أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنهم عندنا لمن المصطفين الأخيار. واذكر إسماعيل واليسع وذا الكفل وكل من الأخيار. هذا ذكر وإن للمتقين لحسن مآب. وإنهم عندنا لمن المصطفين الأخيار. اور بے شک وہ ہمارے نزدیک, بھئی یہ اوپر انبیاء کا ذکر آیا, حضرت ابراہیم علیہ السلام, حضرت اسحاق علیہ السلام اور حضرت یعقوب علیہ السلام, ان کی طرف یہ ضمیر راجع ہے. وَإِنَّهُمْ عِنْدَنَا, اور بے شک وہ ہمارے نزدیک, لَمِنَ الْمُصْطَفَيْنَا, البتہ چنے ہوئے لوگوں میں سے تھے, الاخیار, سب سے بہترین. بھائی اخیار جمع ہے خیر کی, یا یہ جمع ہے خیر کی؟ بھائی خیر آپ جانتے ہیں اس میں تفضیل ہے, اصل میں اخیر تھا. خیر اصل میں کیا تھا؟ اخیر. بھائی پھر یا کا فتحہ نقل کر کے خا کو دے دیا گیا, اور شروع سے الف حمزہ کو, یعنی حمزہ کو حذف کر دیا گیا, تو خیر رہ گیا. بھائی تو یہ اس میں تفضیل ہے, تو اسی کی جمع ہے الاخیار. الاخیار تو یہ خیر کا کیا معنی؟ سب سے بہتر, سب سے بہتر بھائی, یعنی بہترین. اور بعضوں نے کہا یہ اخیار جمع ہے خیر کی. بھائی خیر, خیر تو اس میں تفضیل ہے, جبکہ خیر صفت مشبہ ہے. اور فرق یہ بیان کیا بعض علماء نے کہ خیر جو ہے وہ ظاہری اعتبار سے بہتر ہونا مراد ہوتا ہے, اور خیر یہ دینی اعتبار سے جو بہتر ہو. بھائی دینی اعتبار سے تو وہ کہتے ہیں یہاں زیادہ مناسب ہے. تو بہرحال دونوں قول ہیں, آپ جس کو چاہیں اختیار کر لیں. انہم عندنا لمن المصطفین الاخیار, اور بے شک وہ ہمارے نزدیک, البتہ چنے ہوئے بہترین لوگوں میں سے تھے. المصطفین, یاد رکھیے یہ تثنیہ نہیں ہے, کہیں آپ اس کو دیکھ کر یہ نہ سمجھیں کہ یہ تثنیہ ہے, یہ جمع ہے. بھائی جمع مذکر سالم, اور جمع مذکر سالم حالت نصبی اور جری میں کس کے ساتھ آتی ہے؟ یا کے ساتھ. تو یہاں بھی دیکھیے مین کی وجہ سے مصطفینا یا آئی. بھائی اور اصل میں یہ فا پر فتحہ, اس سے شبے میں پڑتا ہے انسان, شاید یہ تثنیہ ہے. نہیں بھائی, آپ نح میں پڑھ چکے ہیں کہ ایسا لفظ جس سے جمع مذکر سالم بنا رہے ہیں اور اس کے آخر میں الف مقصورہ ہو, تو پھر اس صورت میں اس سے ماقبل کے فتحہ کو برقرار رکھتے ہیں. اس کا مصطفینا مفرد کیا تھا؟ مصطفیٰ, آخر میں الف مقصورہ ہے, تو جمع اس کی جمع مذکر سالم کیسے کہیں گے؟ حالت رفعی میں مصطفونا. بھائی مصطفونا نہیں کہا, بلکہ کیا کہا, کیا کہیں گے؟ مصطفونا. کیوں؟ تاکہ یہ فا کا فتحہ کس پر دلالت کرے؟ وہ جو الف مقصورہ یہاں حذف ہوا ہے اس پر دلالت کرے. بھائی تو حالت رفعی میں کہیں گے مصطفونا, اور حالت نسبی جری میں کہیں گے مصطفینا.
تو یہ جمع ہے بھائی. اور نیز اس سے بھی آپ کو پتہ لگنا چاہیے بھائی, لمطفینا, نون آخر میں مفتو ہے, تثنیہ رجلانی رجلینی, تثنیہ کا نون تو مکسور ہوا کرتا ہے بھائی, مسلمون مسلمین اس کا نون کیا ہوتا ہے؟ مفتو ہوتا ہے. وَإِنَّهُمْ عِنْدَنَا لَمِنَ الْمُصْطَفَيْنَ الْأَخْيَارِ, اور بے شک وہ ہمارے نزدیک چنے ہوئے بہترین لوگوں میں سے تھے. وَذْكُرْ إِسْمَاعِيلَ وَالْيَسَعَ وَذَا الْكِفْلِ, اور ذکر کیجئے آپ اسماعیل علیہ السلام کا اور یسع علیہ السلام کا اور ذا الکفل علیہ السلام کا, اور ذکر کیجئے آپ اسماعیل اور الیسع اور ذا الکفل کا. حضرت یسع علیہ السلام بھائی کہتے ہیں یہ خلیفہ تھے حضرت الیاس علیہ السلام کے بھائی, جن کا پہلے ذکر گزر چکا. اور ذا الکفل یہ بعض کہتے ہیں پیغمبر تھے اور بعض کہتے ہیں کہ یہ اللہ کے ولی تھے بھائی, پیغمبر نہیں تھے. تو ان کے احوال کی تفصیل نہیں ملتی, صرف ان کا ذکر ایک دو جگہ آیا ہے قرآن کے اندر, صرف ان کے نام ذکر ہوئے ہیں, باقی احوال ذکر نہیں کیے گئے بھائی. وَذْكُرْ إِسْمَاعِيلَ وَالْيَسَعَ وَذَا الْكِفْلِ, اور ذکر کیجئے اسماعیل اور یسع اور ذا الکفل علیہم الصلاۃ والسلام کا. وَكُلٌّ مِّنَ الْأَخْيَارِ, اور ہر ایک جو ہے ان میں سے بہترین لوگوں میں سے تھا, ان میں سے ہر ایک بہترین لوگوں میں سے تھے, بہترین لوگوں میں سے تھا. کل ان پر تنوین آئی, میں نے آپ کو بتایا ہے کلو ہمیشہ مضاف الیہ چاہتا ہے, جب بھی تنوین آئے تو یہ تنوین دراصل عوض ہوتی ہے مضاف الیہ سے, اے کل واحد یا کلہم من الاخیاری. ہذا ذکر, یہ ذکر ہو چکا, یہ ذکر ہوا, یہ تو انبیاء کا ذکر تھا, اب آگے مومنین کا ذکر شروع ہو رہا ہے بھائی, عام مومنین. تو اللہ فرما رہے ہذا ذکر, یہ ذکر ہو گیا, یعنی یہ انبیاء کا ذکر ہو گیا, اب آگے مومنین کی بات آ رہی ہے. وَإِنَّ لِلْمُتَّقِينَ لَحُسْنَ مَآبٍ, اور بے شک متقیوں کے لیے البتہ اچھا ٹھکانہ ہے, مآب ٹھکانہ بھائی, لوٹنے کی جگہ یعنی ٹھکانہ, اور بے شک متقیوں کے لیے البتہ اچھا ٹھکانہ ہے, جنات عدن مفتحۃ لہم الابواب. عدن کا معنی ہمیشہ رہنے کی, جنات عدن ہمیشہ رہنے کے باغات ہیں, مومنین کے لیے اچھا ٹھکانہ ہے. اور یہ جنات عدن یہ اسی سے بدل ہے بھائی, بدل, اور مومنین کے لیے اچھا ٹھکانہ ہے یعنی کہ باغات ہیں ہمیشہ رہنے کے لیے. مفتحت لہم الابواب, اس حال میں کہ کھولے گئے ہیں ان کے لیے اس کے دروازے, اس حال میں کہ ان کے لیے, ان مومنین کے لیے اس کے دروازے کھولے گئے ہیں بھائی, اس جنت کے دروازے. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی, جنات عدن مفتحۃ لہم الابواب, ہمیشہ رہنے کے باغات ہیں کہ کھول رکھے ہیں ان کے لیے ان کے دروازے, یعنی اللہ نے ان کے لیے ان کے دروازے کھول رکھے ہیں. متقین فیہا, ترجمہ سمجھ بھی آ رہا ہے کہ مشکل ہے بھائی, جن دوبارہ, جنات عدن مفتحۃ لہم الابواب, ہمیشہ رہنے کے باغات ہیں کہ کھولے گئے ہیں ان کے لیے ان کے دروازے. متقین فیہا, اس حال میں کہ تکیہ لگائے ہوئے ہوں گے اس میں, یدعون فیہا, مانگیں گے اس میں, بفاکہۃ کثیرۃ, بکثرت پھل مانگیں گے اس میں, کثرت سے پھل منگوائیں گے.
وشرابین، شراب بھئی پینے کی چیز کوئی ہو اسے عربی میں شراب کہتے ہیں، مشروب بھئی مشروب، تو اردو میں جسے ہم شراب کہتے ہیں اسے عربی میں خمر کہتے ہیں بھئی، تو یہ شراب بمانے مشروب کے ہے۔ متکئین فیہا یدعون فیہا بفاکہت کثیرت وشراب، تکیہ لگائے ہوئے ہوں گے اس میں، منگوائیں گے اس میں کثرت سے پھل اور مشروبات، وعندہم قاصرات الطرف اطراب، اور ان کے پاس ہوں گی قاصرات الطرف نیچی نگاہ والی، اطراب ہم عمر، یعنی ان کے پاس نیچی نگاہ والی ہم عمر حوریں ہوں گی۔ قاصرات الطرف کا معنی پہلے بیان ہو چکا بھائی، قصر کا معنی بند کرنا بھائی، قاصرات الطرف، طرف نگاہ کو کہتے ہیں، نظر کو، نگاہ کو بند کرنے والی، معنی یہ ہے کہ انہوں نے اپنی نگاہیں اور باقی سب سے بند کر کر صرف کس کی طرف رکھی ہوں گی، اپنے خاوندوں کی طرف بھائی، خاوندوں کی طرف، اور یا وہ نگاہ کو بند کرنے والی ہوں گی اپنے خاوند کی، یعنی اتنا ان کا حسن و جمال ہوگا کہ خاوند انہی کی طرف ہمیشہ متوجہ رہیں گے، یا معنی ہے نگاہ کو بند کرنے یعنی جھکانے والی مراد ہے، نگاہ جھکانے والی ہوں گی یعنی ان میں اتنی شرم و حیا ہوگی کہ ہمیشہ اپنی نظر نیچے رکھیں گی بھائی۔ وعندہم قاصرات الطرف، اطراب جمع ہے، یاد رکھیے اطراب جمع ہے تربن کی، تا را با، اور را ساکن ہے بھائی، اطراب جمع ہے تربن کی، اور تربن ہم عمر کو کہتے ہیں بھائی، ہم عمر، اور ان کے پاس نیچی نگاہ والی ہم عمر حوریں ہوں گی، ہم عمر ہوں گی یا تو وہ حوریں آپس میں ہم عمر ہوں گی، یا یہ معنی کہ وہ خاوندوں کے ہم عمر ہوں گی بھائی۔ وعندہم قاصرات الطرف اطراب، اور ان کے پاس نیچی نگاہ والی ہم عمر حوریں ہوں گی، ھذا ما توعدون لیوم الحساب، یہ ہے وہ جس کا تم سے وعدہ کیا جاتا ہے لیوم الحساب، یوم حساب میں، یوم حساب کے لیے، یہ وہ ہے جس کا تم سے وعدہ کیا جاتا ہے یوم حساب کے لیے، یعنی کہ قیامت کے دن یہ چیزیں تمہیں ملیں گی، اللہ فرما رہے ہیں، ان ھذا لرزقنا ما له من نفاد، بے شک یہ ہمارا رزق ہے، نہیں ہے اس کے لیے ختم ہونا، نفادہ کے معنی ہوتے ہیں ختم ہونے کے، ان ھذا لرزقنا، بے شک یہ البتہ ہمارا رزق ہے، ہماری روزی ہے، ما له من نفاد، نہیں ہوگا اس کے لیے ختم ہونے والا، بے شک یہ البتہ ہمارا رزق ہے، ما له من نفاد، جو ختم ہونے والا نہیں ہے، ھذا یہ مبتدا ہے، خبر محذوف ہے، اے للمؤمنین، ھذا للمؤمنین، یہ کس کے لیے ہے، مومنوں کے لیے، یہ سارا کچھ جو اب بیان ہوا یہ مومنوں کے لیے ہے، وَإِنَّ لِلطَّاغِينَ لَشَرَّ مَآبٍ، اب آگے کفار و مشرکین کا ذکر اور ان کے انجام کا ذکر ہو رہا ہے، تو اللہ فرماتے ہیں ھذا للمؤمنین، یہ تو مومنین کے لیے ہوا، وَإِنَّ لِلطَّاغِينَ لَشَرَّ مَآبٍ، اور بے شک البتہ بے شک سرکشوں کے لیے لشر مآب برا ٹھکانہ ہے، بے شک سرکشوں کے لیے برا ٹھکانہ ہے، جہنم یہ بدل ہے مآب سے، وہ برا ٹھکانہ کیا ہے، جہنم ہے، یصلونہا داخل ہوں گے اس کے اندر وہ، فبئس المہاد
بس وہ بڑا برا میہاد کہتے ہیں بسترے کو بھائی، جس پر انسان سوتا ہے آرام کرتا ہے اس کو میہاد کہا جاتا ہے۔ فبئس المیہاد، بس بڑا ہی برا بستر ہے، یا یوں کہیں بڑی ہی بری آرام کی جگہ ہے، اور مخصوص بالذم محذوف ہے، ای ہیا بھائی، بئس المیہاد ہیا، بڑا ہی برا بڑی ہی بری آرام کی جگہ ہے وہ، یعنی جہنم بھائی۔ یہ ضمیر کس کو راجے؟ جہنم کو، یا جہنم ہی نکال لیں، فبئس المیہاد جہنم، بڑی ہی بری آرام کی جگہ ہے جہنم۔ ھذا فلیذوقوہ حمیم وغساق، ھذا مبتدا ہے اور حمیم وغساق یہ اس کی خبر ہے بھائی، ھذا درمیان میں فلیذوقوہ آیا بھائی، تو ھذا حمیم وغساق، حمیم تو پہلے بھی ذکر ہو چکا، کھولتا ہوا پانی، ابلتا ہوا پانی بھائی، خوب گرم پانی، وغساق بھائی، غساق بعضوں نے کہا یہ جہنمیوں کی پیپ ہے بھائی، غساق کیا ہے؟ جہنمیوں کی پیپ، اور بعض علماء مفسرین فرماتے ہیں کہ غساق جہنم میں بہنے والے ایک چشمے کا نام ہے جس کا پانی انتہائی ٹھنڈا ہوگا حد درجے کا، تو جیسے انتہا درجے کی حرارت آگ کے اندر، اسی طرح بعض جگہ انتہا درجے کی ٹھنڈ، تو مختلف قسم کے عذاب ہیں وہاں پر بھائی، تو ان کو یہ پینے کے لیے دیا جائے گا، یا ہو سکتا ہے اسی چشمے کے اندر بھائی وہ جہنمیوں کی پیپ ملی ہوئی ہو بھائی۔ ھذا حمیم وغساق، یہ کھولتا ہوا پانی اور پیپ ہے، فلیذوقوہ، پس چاہیے کہ وہ چکھیں اس کو، پس چاہیے کہ وہ، فلیذوقوہ، پس چاہیے کہ وہ چکھیں اس کو، وآخر من شکلہ ازواج، اور دوسرے بھی، من شکلہ اسی کی شکل کے، ازواج اسی، ازواج بمانے انواع کے ہے، اقسام کے ہے بھائی، اور بھی دوسرے بھی اسی شکل کے، قسم قسم کے یعنی عذاب ہوں گے، اور بھی اسی شکل کے، قسم قسم کے یعنی عذاب ہوں گے بھائی۔ معنی سمجھ میں آیا بھائی؟ دوبارہ دیکھیے، ھذا فلیذوقوہ حمیم وغساق، یہ گرم پانی اور پیپ ہے، پس چاہیے کہ اس کو پیئیں، وآخر من شکلہ ازواج، اور دوسرے عذاب بھی اسی شکل کے، طرح طرح کے ہوں گے، ھذا فوج مقتحم معکم، یہ ایک فوج ہے، یہ ایک جماعت ہے بڑی، مقتحم معکم، اقتحم یقتحم کے معنی ہوتے ہیں داخل ہونا، گھسنا بھائی، بھائی جہنمیوں کو جہنم میں ڈالنے کے لیے جہنم کے کنارے پر جمع کیا جائے گا، تو پہلے بڑے بڑے جو سردار ہیں ان کو اکٹھا کر لیا جائے گا، پھر اس کے بعد جو ان کے پیروکار تھے، ان کے راستے پر چلنے والے تھے، وہ ان کے بعد آئیں گے، تو یہ سردار کہیں گے بھائی یہ سارے وہاں بیٹھے ہیں، وہ بھی آ گئے، اندر داخل ہو رہے ہیں ان کے ساتھ بھائی، جہنم کے کنارے پر یہ گفتگو ہوگی جو آگے اللہ ذکر فرما رہے ہیں، وہ آئیں گے تو یہ سردار کہیں گے لو بھائی یہ ایک اور جماعت اندر گھسی آ رہی ہے بھائی، جیسے انسان کسی پہ طنز نہیں کرتا بھائی، تو وہ سردار بیٹھے ہوں گے، دوسرے آئیں گے تو یہ کہیں گے لو بھائی یہ بھی آ گئے، انہوں نے بھی یہیں آ کر مرنا تھا بھائی،
دیکھیے بھائی ھذا فوج مقتحم معکم، یہ ایک بڑی جماعت ہے، مقتحم معکم گھسنے والی ہے تمہارے ساتھ، یہ بڑی جماعت ہے جو تمہارے ساتھ گھسنے والی ہے یعنی جہنم میں. لا مرحبا بهم، اللہ کرے ان کو کہیں جگہ نہ ملے. لا مرحبا بهم، اللہ کرے ان کو کہیں جگہ نہ ملے. بھئی دیکھیے عربی میں مہمان آتا ہے تو کیا کہتے ہیں؟ مرحبا اسے کہتے ہیں، مرحبا، خوش آمدید، خوش آمدید. اور مرحبا یاد رکھیے یہ رحبن سے ہے، راحا اور با، رحبن. رحبن کہتے ہیں کشادہ کو، وسیع بھائی، کشادہ یعنی آئیے بھائی، خوش آمدید، آپ کے لیے یہاں بڑی کشادہ جگہ ہے، آئیے بھائی، آپ کشادہ جگہ پر آئے ہیں بھائی. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ تو مہمان کو مرحبا کہا جاتا ہے، تو یہ ان کو کیا کہیں گے؟ یہ لا مرحبا بهم بھائی، یہ بد دعا ہے کہ یعنی اللہ کرے ان کو کشادہ جگہ، یعنی ان کو جگہ نہ ملے، ان کے لیے کشادگی نہ ہو، کشادہ جگہ نہ ہو، یعنی ان کو جگہ نہ ملے. تو بہرحال یہ بد دعا ہے، بس اتنا یاد رکھیے. یہ تو لفظی ترجمے کے اعتبار سے میں نے کہا کہ ان کو خدا کرے ان کو جگہ نہ ملے. بعضوں نے ترجمہ اس کا کیا ان پر اللہ کی مار ہو، اور بعضوں نے کہا ان پر اللہ کی پھٹکار ہو. بس بد دعا کا کلمہ ہے بھائی. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ لا مرحبا بهم، ان کو جگہ، اللہ کرے ان کو جگہ نہ ملے کہیں. انہم صال النار، بے شک یہ داخل ہونے والے ہیں آگ میں. قالوا بل انتم، وہ آنے والے کہیں گے بھائی. اب انہوں نے کیا کہا؟ لو بھائی یہ بھی یہیں آ کر، انہوں نے بھی یہیں آنا تھا، یہ بھی آ گئے، ان کو جگہ نہ ملے، برا کلمہ کہیں گے، یہ بھی جہنم میں داخل ہونے والے ہیں. تو وہ آنے والے جواب میں کہیں گے قالوا بل انتم لا مرحبا بكم، وہ کہیں گے بلکہ تمہیں کہیں جگہ نہ ملے، تمہیں کہیں جگہ نہ ملے، یعنی تم پر اللہ کی مار ہو. انتم قدمتموه لنا، یہ اب وہ جو کمزور تھے، جو پیروکار تھے، اب وہ سرداروں کو کہہ رہے ہیں. انتم قدمتموه لنا، تم نے آگے کیا اس کو ہمارے، یہ جہنم تم ہمارے سامنے لے کر آئے، یہ سزا اور یہ انجام تمہاری وجہ سے ہمارے سامنے آیا ہے، تم اس کو ہمارے سامنے لائے ہو، اگر ہم تمہارے کہنے پر نہ چلتے تو ہمارا یہ انجام نہ ہوتا. انتم قدمتموه لنا، تم نے قدمتمو، آگے کیا، ہاضمیر اس کو، لنا ہمارے، تم نے اس کو ہمارے آگے کیا، تم اس کو ہمارے آگے لائے. معنی سمجھ میں آیا؟ انتم قدمتموه لنا، تم ہمارے سامنے یہ لائے ہو. فبئس القرار، بس بڑا ہی برا ٹھکانہ ہے، بڑی ہی بری رہنے کی جگہ ہے، یعنی کہ جہنم بھائی. قالوا، وہ کمزور اب کہیں گے، قالوا وہ کہیں گے ربنا، اے ہمارے پروردگار، من قدم لنا ھذا، جو ہمارے آگے لایا اس کو، فزدہ عذابا، پس بڑھا دیجئے اس کا عذاب، ضعفا، دگنا، مینا نار، آگ میں سے. اے اللہ یہ جو سردار ہیں ان کی وجہ سے ہمارے ساتھ یہ حالت پیش آ گئی، آپ ان کو دگنا عذاب دیجئے. قالوا ربنا من قدم لنا ھذا فزدہ عذابا ضعفا فی النار، وہ کہیں گے ہمارے پروردگار، جو ہمارے سامنے لایا اس کو، پس آپ اس کا عذاب کو بڑھا دیجئے دگنا آگ میں سے. وقالوا، اور وہ کہیں گے ما لنا لا نرى رجالا كنا نعدهم من الاشرار، وقالوا، اور وہ کہیں گے، اب وہ آپس میں باتیں کریں گے بھائی. وقالوا، وہ کہیں گے ما لنا،
ہمیں کیا ہو گیا، لا نرا رجالن، ہم نہیں دیکھتے کچھ لوگوں کو، کننا نعدہم، کہ ہم ان کو شمار کرتے تھے، من الاشرار، شریروں میں سے۔ مومنین کے بارے میں اب بات کر رہے ہیں کہ بھئی دنیا میں کچھ لوگوں کو ہم بڑا ہی شریر سمجھتے تھے، بڑا ہی فتنہ پھیلانے والا سمجھتے تھے، کیا بات ہے ہمیں آج وہ جہنم میں اپنے آس پاس، یرحمک اللہ، ہمیں ان میں سے آج کوئی اپنے آس پاس جہنم میں دکھائی نہیں دے رہا، کیا وجہ ہے اس کی، کیوں نہیں نظر آ رہے وہ لوگ ہمیں یہاں پر، یہ جہنمی باتیں کر رہے ہوں گے مومنین کے بارے میں بھئی۔ وقالوا، اور وہ کہیں گے، ما لنا، کیا ہو گیا ہمیں، لا نرا رجالن، کہ ہم نہیں دیکھتے کچھ ایسے لوگوں کو، کننا نعدہم من الاشرار، کہ ہم ان کو شریروں میں سے شمار کرتے تھے۔ وقالوا ما لنا لا نرا رجالن کننا نعدہم من الاشرار، اور وہ کہیں گے ہمیں کیا ہو گیا کہ ہمیں دکھائی نہیں دے رہے کچھ ایسے لوگ جن کو ہم شمار کرتے تھے شریروں میں سے۔ اتخذناهم سخريا ام زاغت عنهم الابصار، اتخذناهم، یہ اصل میں ہے اتخذناهم، اتخذنا ماضی کا صیغہ اور حمزہ وصلی تھا شروع میں اور اس کے ساتھ پھر حمزہ استفہام آ گیا، اتخذنا، پھر حمزہ وصلی کی ضرورت نہ رہی تو اس کو گرا دیا گیا، کیا رہ گیا، اتخذناہم، اتخذناہم سخریا، سخری، سخریون کہتے ہیں ہنسی کی چیز بھائی، مذاق، ہنسی کو، ہنسی کو مذاق، اتخذناہم سخریا، کیا ہم نے ان کو، ان کو مذاق بنا رکھا تھا، ہنسی بنا رکھا تھا، ام زاغت عنہم الابصار، یا پھسل گئی ہیں ان سے نظریں، یا ان سے زاغا کے معنی مائل ہونا بھائی، خوف اور دہشت کی وجہ سے نظر کا کسی چیز پر نہ جمنا، یہ کیا ہے، زاغا کا معنی بھائی، زاغا کے کیا معنی ہیں، خوف اور دہشت کی وجہ سے نظر کا کسی چیز پر نہ جمنا۔ اتخذناہم سخریاً، کیا ہم نے ان کو ہنسی بنا رکھا تھا، ام زاغت عنہم الابصار، یا پھسل گئی ہیں ان سے نظریں، یا چوک گئی ہیں ان سے نظریں، یعنی نظر ان سے، نظر ان پر جمی نہیں، ان سے ادھر ادھر مائل ہو گئی ہے، یعنی ہے تو وہ بھی یہیں کہیں، وہ بھی شریر تھے لیکن ان پر نظر جمی نہیں، ہماری نظر نہیں آئے، یا اتخذناہم سخریا، یا ہم نے ان کو ویسی مذاق بنا رکھا تھا، وہ حق پر تھے، خود ہی آپس میں باتیں کر رہے ہیں، اتخذناہم سخریا، کیا ہم نے ان کو ہنسی بنا رکھی تھی، یعنی ویسے ہی ہم نے ہنسی خود بنا رکھی تھی، وہ حق پر تھے، ام زاغت عنہم الابصار، یا وہ واقعی شریروں میں سے تھے اور یہیں کہیں ہیں لیکن ہماری نظر ان پر نہیں جمی بھائی، نگاہ میں وہ نہیں آئے بھائی، معنی سمجھ میں آ گیا بھائی، اتخذناہم سخریاً ام زاغت عنہم الابصار، کیا ہم نے ان کو بنا رکھا تھا ہنسی، یا ان سے چوک گئی ہیں نگاہیں، ان ذالک لحق تقاسم اہل النار، اللہ فرما رہے ہیں بے شک یہ البتہ حق ہے، بے شک یہ البتہ حق ہے، تقاسم اہل النار، یہ آگ والے یا جہنمی جو ہیں ان کا آپس میں جھگڑنا، تخاصم کہتے ہیں باہم جھگڑنا، اللہ فرما رہے ہیں یہ جو ہم نے بیان کیا اس طرح یہ جہنمی آپس میں کیا کریں گے، جھگڑا کریں گے، یہ حق بات ہے، اسی طرح ہوگا، ان ذالک لحق تخاصم اہل النار، بے شک یہ البتہ، یہ بات البتہ حق ہے جہنمیوں کا جھگڑنا۔ قل انما انا منذر، اے پیغمبر آپ فرما دیجئے کہ میں تو خبردار کرنے والا ہی ہوں، منذر کا معنی ہے ڈرانے والا، با محاورہ اور بہترین ترجمہ کیا اس کا، خبردار کرنے والا،
قل انما انا منذر، اے پیغمبر آپ فرما دیجئے کہ میں تو ڈرانے والا ہی ہوں، میں تو خبردار کرنے والا ہی ہوں. وما من الہ الا اللہ الواحد القہار، اور نہیں ہے کوئی معبود سوائے اللہ کے جو ایک ہے غالب ہے، قہار جو غالب ہے، اور نہیں ہے کوئی معبود مگر ایک اللہ جو غالب ہے. رب السماوات والارض وما بینہما العزیز الغفار، مالک ہے آسمانوں کا اور زمین کا اور جو کچھ ان کے درمیان ہے، زبردست ہے، خوب بخشنے والا ہے. رب السماوات والارض، مالک ہے آسمانوں کا اور زمین کا، وما بینہما اور جو کچھ ان کے درمیان ہے، العزیز الغفار، زبردست ہے، بہت بخشنے والا ہے. قل ہو النبأ العظیم، اے پیغمبر آپ فرما دیجئے کہ یہ بہت بڑی خبر ہے. نبأ خبر کو کہتے ہیں بھائی. اے پیغمبر آپ فرما دیجئے ہوا نبأ العظیم، یہ بہت بڑی خبر ہے. بھائی کون سی خبر بڑی ہے؟ ہوا ضمیر کا مرجع کیا ہے؟ تو بعض علماء فرماتے ہیں یہ جو پیچھے توحید کا ذکر آیا وما من الہ الا اللہ، یہ توحید جو ہے بہت بڑی خبر ہے. وانتم عنہ معرضون، تم اس سے اعراض کرتے ہو، تم اس سے منہ موڑتے ہو، یعنی اس کی طرف توجہ ہی نہیں دیتے. انتم عنہ معرضون، تم اس سے منہ موڑتے ہو، تم اس کی طرف توجہ ہی نہیں کرتے. تو ہوا ضمیر کس کو راجے؟ توحید کو، جو کہاں سے مفہوم ہو رہی ہے وما من الہ الا اللہ. بعضوں نے کہا ہوا ضمیر راجے ہے پیچھے جو یوم حساب کا ذکر آیا تھا، یہ جو یوم حساب کے بارے میں تم کو بتایا گیا یہ بہت بڑی خبر ہے. انتم عنہ معرضون، تم اسے اعراض کر رہے ہو، منہ موڑ رہے ہو. ما کان لی من علم بالملأ الاعلی اذ یختصمون، ما کان لی، نہیں ہے میرے لیے، من علم، کوئی علم، یعنی مجھے کچھ علم نہیں ہے، بالملأ الاعلی، اوپر والی مجلس کا، یعنی فرشتوں کی مجلس کا، اذ یختصمون، جب وہ جھگڑتے ہیں، یعنی جھگڑتے نہیں، یہاں اختصما کے یہاں معنی کریں سوال و جواب کرتے ہیں، یعنی بحث کرتے ہیں، باتیں کرتے ہیں آپس میں. اذ یختصمون، جب وہ آپس میں، جب وہ سوال و جواب کرتے ہیں، جب وہ سوال و جواب کرتے ہیں. بھائی اللہ کی طرف سے احکام نازل ہوتے ہیں تو پھر فرشتے آپس میں ایک دوسرے سے پوچھتے ہیں بھائی کہ اللہ نے کیا حکم نازل کیا، کیا فیصلہ فرمایا اللہ نے زمین کی بقا یا اس کی فنا کے بارے میں، اور وہاں کے لوگوں کی فنا و بقا کے بارے میں، یا ان کے بارے میں جو جو احکام نازل ہوتے ہیں، تو اس کے بارے میں آپس میں ایک دوسرے سے سوال جواب جو کرتے ہیں، وہ مراد ہے بھائی. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ ما کان لی من علم بالملأ الاعلی اذ یختصمون، نہیں ہے مجھے کوئی علم اوپر والی مجلس کا، جب وہ آپس میں سوال جواب کرتے ہیں. تو اے پیغمبر آپ فرما دیجئے کہ یہ بڑی عظیم خبر ہے اور تم اس سے منہ موڑ رہے ہو، اور مجھے اوپر والی مجلس کا کوئی علم نہیں جب وہ ایک دوسرے سے سوال جواب کرتے ہیں، اور میں تمہیں یہ سب باتیں بتلا رہا ہوں، اوپر والی مجلس کا حال بھی سناتا ہوں کبھی، تو وہ اسی وجہ سے کہ اللہ میری طرف وحی کرتے ہیں، اللہ مجھے وحی کے ذریعے بتلاتے ہیں، ورنہ مجھے کیا علم ان چیزوں کا، مجھے خود ان چیزوں کا کوئی علم نہیں ہے، اللہ وحی کے ذریعے کوئی کبھی کبھار مجھے بتلا دیتے ہیں تو وہ میں تم سے بیان کر دیتا ہوں. ما کان لی من علم بالملأ الاعلی اذ یختصمون، مجھے کوئی علم نہیں ہے اوپر والی مجلس کا جب وہ آپس میں سوال جواب کرتے ہیں، یا جب وہ سوال جواب کرتے ہیں. ان یوحا الی الا انما انا نذیر مبین، نہیں وحی کی جاتی، ان نافیہ ہے بھائی نفی کے لیے، ان یوحا الیہ، نہیں وحی کی جاتی میری طرف، الا مگر،
اس وجہ سے کہ انما انا نذیر مبین، کہ میں واضح ڈرانے والا ہوں۔ تو ایک تو یہ معنی نہیں کہ وہی میری طرف وہی نہیں کی جاتی مگر اس وجہ سے کہ میں واضح ڈرانے والا ہوں، واضح خبردار کرنے والا ہوں، اس وجہ سے میری طرف وہی کی جاتی ہے، اللہ نے مجھے اپنا پیغمبر بنایا ہے۔ یا ایک یہ معنی ان یوحا الی الا انما انا نذیر مبین، نہیں وہی کی جاتی میری طرف مگر یہ کہ میں واضح ڈرانے والا ہوں، واضح خبردار کرنے والا ہوں۔ میری طرف تو صرف یہی وہی کی جاتی ہے کہ میں واضح ڈرانے والا ہوں۔ معنی فرق سمجھ میں آیا؟ میری طرف یہ وحی کی جاتی ہے، مجھے بتایا جاتا ہے کہ آپ ڈرانے والے ہیں، لوگوں کو دعوت دیں۔ یا یہ معنی میری طرف وحی نہیں کی جاتی مگر اس وجہ سے کہ میں کیا ہوں؟ واضح ڈرانے والا ہوں۔ تو یہ تو ہوا نفی اور الا کے ساتھ ترجمہ۔ با محاورہ کیسے ہوگا؟ میری طرف تو یہی وحی کی میری طرف تو اسی وجہ سے وحی کی جاتی ہے کہ میں واضح ڈرانے والا ہوں، یا دوسرے ترجمے کے مطابق میری طرف تو یہی وحی کی جاتی ہے کہ میں واضح ڈرانے والا ہوں۔ اذ قال ربک للملائکۃ انی خالق بشرا من طین، جس وقت فرمایا آپ کے پروردگار نے فرشتوں سے انی خالق بشرا، بے شک میں پیدا کرنے والا ہوں انسان کو، من طین گارے سے۔ اذ قال ربک للملائکۃ، جس وقت فرمایا آپ کے پروردگار نے فرشتوں سے انی خالق بشرا، بے شک میں ایک انسان کو پیدا کرنے والا ہوں، من طین گارے سے، فاذا سویتہ، پس جب میں اس کو برابر کر دوں، یعنی اس کو پورا بنا لوں، جب میں اس کو پورا بنا لوں، فاذا سویتہ، پس جب میں اس کو پورا بنا لوں، ونفخت فیہ من روحی، اور پھونک دوں اس میں اپنی روح، فقعوا له ساجدین، تو گر جانا، وقع یقعو کے معنی گرنا، فقعوا له ساجدین، پس تم گر جانا اس کے لیے سجدہ کرتے ہوئے، تم سب اس کے لیے سجدہ میں گر جانا۔ اللہ فرشتوں سے فرما رہے ہیں کہ میں ایک انسان پیدا کرنے والا ہوں گارے سے، جب میں اس کو بنا چکوں اور اس میں اپنی روح پھونک دوں تو اس کے لیے سجدے میں گر جانا، تم سب اس کے لیے سجدہ کرنا۔ معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ اور روح ہی اللہ کی نے روح کی نسبت اپنی طرف کی بھائی۔ یہ بات پہلے بھی گزر چکی ہے کہ کسی چیز کی عظمت بتلانے کے لیے اللہ اس کی نسبت اپنی طرف کرتے ہیں، جیسے بیت اللہ بھائی، بیت اللہ، تو یہ اس کی نسبت اللہ کی طرف ہے، تو عظمت کے طور پر اسی طرح روح کی نسبت بھی اللہ نے اپنی طرف کی، نیز یہ بتلانے کے لیے کہ یہ روح جو ہے یہ عام چیزوں کی طرح پانی یا مٹی وغیرہ ان چیزوں سے نہیں بنی، بلکہ یہ غیب سے آئی ہے ہماری طرف سے بھائی۔ تو سب وایو سبھی کے معنی کیا ہوتے ہیں؟ برابر کرنے کے۔ مراد کیا ہے؟ بنا لوں جب میں، فَإِذَا سَوَّيْتُهُ، پس جب میں اس کو بنا لوں، وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِ، اور پھونک دوں اس میں اپنی روح، فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ، تو گر جانا اس کے لیے سجدے میں، فَسَجَدَ الْمَلَائِكَةُ كُلُّهُمْ أَجْمَعُونَ، تو سجدہ کیا فرشتوں نے سب کے سب نے اکٹھا، فَسَجَدَ الْمَلَائِكَةُ كُلُّهُمْ أَجْمَعُونَ، پس تمام فرشتوں نے اکٹھے سجدہ کیا، إِلَّا إِبْلِيس، سوائے ابلیس کے، اس نے سجدہ نہیں کیا، اِسْتَكْبَرَ وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ، اس نے اِسْتَكْبَرَ، تکبر کیا اس نے، غرور کیا، وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ، اور وہ تھا انکار کرنے والوں میں سے۔ بھائی وہ تھا ہی کس میں؟ وہ تھا کس میں سے تھا؟ انکار کرنے والوں میں سے تھا۔ کیا معنی انکار کرنے والوں میں سے تھا؟ یعنی اللہ کے علم میں، اللہ کے علم میں پہلے ہی سے یہ بات تھی کہ یہ کیا کرے گا، آگے چل کر
انکار کرے گا. تو یہ معنی وکان امین الکافرین, وہ انکار کرنے والوں میں سے تھا. یا کان بمانے فارا کے, کان بمانے فارا کے کیا معنی ہوا؟ وہ ہو گیا انکار کرنے والوں میں سے. بھائی فرق سمجھ میں آ گیا دونوں ترجموں میں؟ بھائی استکبر اس نے تکبر کیا, وکان من الکافرین اور وہ ہو گیا انکار کرنے والوں میں سے. قال یا ابلیس ما منعک ان تسجد لما خلقت بیدی, کہا اللہ نے یا ابلیس اے ابلیس, ما منعک کس چیز نے تجھے روکا, ان تسجد کہ تُو سجدہ کرے, لما اس چیز کے لیے, خلقت بیدی جس کو میں نے اپنے دونوں ہاتھوں سے پیدا کیا. یدئی تسنیہ ہے بھائی, یدئینی پھر نون اضافت کی وجہ سے گر گیا اور یا متکلم کی اور اس کی یا میں ادغام ہوا. بھائی تسنیہ کی یا اور متکلم کی یا میں ادغام ہوا. قال یا ابلیس ما منعک ان تسجد لما خلقت بیدی, کہا اللہ نے اے ابلیس کس چیز نے تجھے روکا کہ تُو سجدہ کرے اس چیز کو جس کو میں نے اپنے دونوں ہاتھوں سے پیدا کیا, یعنی اپنی قدرت سے پیدا کیا. ید بول کر کیا مراد ہے؟ اللہ کی قدرت. تسنیہ ذکر ہوا بھائی, تسنیہ. چنانچہ اسی وجہ سے بعض مفسرین بعض علماء اس بات کی طرف گئے کہ یہ کوئی خاص صفت ہے اللہ کی جس کا ہمیں علم نہیں ہے بھائی, کیونکہ یہاں تسنیہ آیا. اگر قدرت مراد ہوتی وہ تو مفرد آنا چاہیے تھا, باقی جگہوں پر مفرد ہے, یہاں تسنیہ آیا. یہ تسنیہ بتلا رہا ہے کہ معلوم ہوا یہ قدرت سے کوئی الگ صفت ہے اللہ تعالی کی جس کا ہمیں علم نہیں ہے بھائی. اور بیدیا تسنیہ آیا, تو بعضوں نے قدرت ہی مانا کیے کہ قدرت ہی مراد ہے بھائی. پھر تسنیہ آیا, تسنیہ آنے کا کیا معنی؟ کہتے ہیں مراد یہ ہے کہ انسان کو اللہ نے بنایا, اس کا بدن جو تھا وہ تو مٹی اور گارے سے بنایا گیا, اور روح جو ہے وہ غیب سے آئی. اللہ نے جیسے ذکر فرمایا اپنی طرف نسبت کی, تو دو چیزیں ہو گئیں. بدن کو جو بنایا وہ اللہ نے ایک قدرت سے, اور روح کو جو پیدا کیا وہ دوسری قدرت سے. اس لیے تسنیہ آیا بھائی. اے ابلیس تجھے کس چیز نے منع کیا, انت سجدا کہ تُو سجدہ کرے اس چیز کے لیے جس کو میں نے اپنے دونوں ہاتھوں سے پیدا کیا. تکبرت ام کنت من العالین, استکبرتا, یہاں بھی حمزہ وصل گر گیا بھائی. استکبرتا حمزہ استفہام آیا, پھر تو حمزہ وصل گر گیا, اور حمزہ استفہام باقی ہے بھائی. استکبرتا کیا تو نے تکبر کیا, ام کنت من العالین یا تو اونچے لوگوں میں سے ہے, اونچی ہستیوں میں سے ہے. استکبرتا کیا تو نے تکبر کیا, ام کنت من العالین یا تو اونچی ہستیوں میں سے ہے, اونچے لوگوں میں سے ہے, اونچے درجے والوں میں سے ہے. یعنی استکبرتا کیا تو نے تکبر کیا, یعنی ہے تو بڑا نہیں ویسے تو نے کیا کیا, تکبر کیا, یا تو ہے ہی بڑوں میں سے, کس وجہ سے تو نے سجدہ نہیں کیا؟ کیا صرف تکبر کرنے کی وجہ سے, یا تو ہے ہی بڑوں میں سے؟ استکبرت ام کنت من العالین, کیا تو نے تکبر کیا یا تو ہے ہی بڑوں میں سے؟ قال انا خیر منہ, کہنے لگا, کہا اس نے, انا خیر منہ, میں اس سے بہتر ہوں. خلقتنی من نار و خلقتہ من تین, پیدا کیا ہے آپ نے مجھے آگ سے, و خلقتہ من تین, اور پیدا کیا ہے اس کو آپ نے گارے سے. مجھے آپ نے آگ سے پیدا کیا ہے اور اس کو آپ نے مٹی سے گارے سے پیدا کیا ہے. آگ کے اندر حرارت ہے, مٹی سرد ہے, آگ کے اندر جوش ہے اور جبکہ مٹی خاموش ہے بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ آگ اوپر کو جانے والی ہے, مٹی نیچے کو جانے والی ہے, تو میں اس سے بہتر ہوں. یہ دیکھیے ابلیس ہے, قیاس کر رہا ہے بھائی.
قال انا خیر منہ، کہا میں اس سے بہتر ہوں، خلقتنی من نار و خلقتہ من تین، آپ نے مجھے آگ سے پیدا کیا ہے اور اس کو گارے سے پیدا کیا ہے. قال فخرج منها فإنك رجیم، قال اي قال الله، اللہ نے فرمایا فخرج منها، پس تو نکل جا اس سے، یعنی ان آسمانوں سے تو نکل جا، ان آسمانوں سے تو نکل جا، فإنك رجیم، پس بے شک تو مردود ہے. قال فخرج منها، تو ہاں ضمیر کس کو لوٹائی؟ آسمانوں کو یا فرشتوں کو راجع ہے، پس تو نکل جا ان فرشتوں میں سے، فَإِنَّكَ رَجِيم، بے شک تو مردود ہے، وَإِنَّ عَلَيْكَ لَعْنَتِي إِلَى يَوْمِ الدِّينِ، اور بے شک تجھ پر میری لعنت ہے، میری پھٹکار ہے، إِلَى يَوْمِ الدِّينِ، بدلے کے دن تک، یعنی قیامت کے دن تک. قال رب فانظرنی الى يوم يبعثون، کہا اے میرے پروردگار، ربی تھا یا حذف کر لی جاتی ہے تخفیفاً بھائی. قال ربی، او ابلیس کہنے لگا اے میرے پروردگار، فانظرنی، پس آپ مجھے مہلت دے دیجئے، انظر ینظر کے کیا معنی؟ مہلت دیں. فانظرنی، پس آپ مجھے مہلت دے دیجئے، الی یوم یبعثون، اس دن تک جس دن مردوں کو زندہ کیا جائے گا. قال فإنك من المنظرين، پس کہا فرمایا اللہ نے بے شک تو من المنظرين، مہلت دیے ہوئے میں سے ہے، یعنی تجھے مہلت دے دی گئی. قال فإنك من المنظرين، بے شک تو مہلت دیے ہوئے میں سے ہے، الى يوم الوقت المعلوم، ایک معین وقت کے دن تک، الى يوم الوقت المعلوم، ایک معین وقت کے دن تک، یعنی تجھے مہلت ہے ایک ایسے دن تک جس کا وقت معین ہے بھائی. پس بے شک، قال فإنك من المنظرين، پس بے شک تو مہلت دیے ہو میں سے ہے، الى يوم الوقت المعلوم، ایک معلوم وقت کے دن تک، یعنی ایک معین وقت کے دن تک کا، اور وہ کب تک؟ جی نفخہ اولہ تک. اس نے قیامت تک مہلت مانگی، اللہ نے نفخہ اولہ تک کی مہلت دی، کیونکہ جب سور پھونکا جائے گا تو سب ہلاک ہو جائیں گے، جن میں شیطان بھی شامل ہے بھائی، تو بس اس وقت تک اس کے لیے مہلت ہے، اور اس کے بعد اس کی موت آ جائے گی، اور پھر قیامت کے دن تو پھر حساب کتاب شروع ہو جائے گا بھائی. قال فبعزتك لأغوينهم اجمعين، جب مہلت اسے مل گئی، اب اسے یہ تو پتا تھا کہ اللہ اپنے وعدے کے خلاف کبھی نہیں کرتے، مجھے مہلت مل چکی، اب دیکھیے اس کی جرت دیکھیے. قال فبعزتك، کہا اس نے قسم ہے آپ کی عزت کی، قسم با قسمیہ جار رہا ہے بھائی، فبعزتك، تو پھر قسم ہے آپ کی عزت کی، لَأُغْوِيَنَّهُمْ، البتہ میں، اغوا یغوی کے معنی ہے گمراہ کرنا، لَأُغْوِيَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ، البتہ میں ان سب کو گمراہ کروں گا، ان سب انسانوں کو میں کیا کروں گا. کہنے لگا فَبِعِزَّتِكَ لَأُغْوِيَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ، پس آپ کی عزت کی قسم میں البتہ ان سب کو گمراہ کروں گا، الا عبادك منهم المخلصين، مگر آپ کے وہ بندے ان میں سے جو چنے ہوئے ہیں. قال فالحق والحق اقول، تو اللہ نے فرمایا فالحق، تو یہ بات حق ہے، والحق اقول، والحق اقول، اور قال فالحق، اللہ نے فرمایا فالحق، تو یہ بات حق ہے، یہ بات سچی ہے، والحق اقول، اور میں تو سچی بات ہی کرتا ہوں. اللہ کیا فرما رہے ہیں؟ یہ بات سچ ہے اور میں تو سچی بات ہی کرتا ہوں. دیکھیے الحق یہ منصوب ہے، یہ مفعول ہے اقولو کے لیے، اقولو کے لیے مفعول ہے، اور یہ مفعول مقدم کر دیا گیا تو تخصیص آ گئی بھائی. اگر یہ مؤخر ہوتا اقول الحق، تو معنی ہوتا میں سچ کہتا ہوں،
میں سچ کہتا ہوں. اور جب اس کو مقدم کر دیا گیا تو تخصیص آ گئی, میں تو سچ ہی کہتا ہوں. معنی سمجھ میں آیا بھائی؟ قال فالحق, اللہ نے فرمایا پس تو یہ بات حق ہے, والحق اقول, اور میں تو سچ ہی کہ یہ بات سچ ہے. قال فالحق, یہ بات سچ ہے, والحق اقول, اور میں تو سچ ہی کہتا ہوں. لاملأن جہنم منک وممن تبعک منہم اجمعین, البتہ میں ضرور بھروں گا جہنم کو. ہم لا کے معنی ہوتے ہیں بھرنے کے. لاملأن جہنم, میں البتہ ضرور بھروں گا جہنم کو, من کا تجھ سے, وممن تبعک منہم اجمعین, اور ان سے جنہوں نے تیری پیروی کی, ان میں سے سب سے, ان سب کو, ان سب سے میں ضرور جہنم کو بھر دوں گا تجھ سے اور وہ لوگ جنہوں نے تیری پیروی کی انسانوں میں سے, اجمعین سب سے, ان سب سے میں ضرور جہنم کو بھر دوں گا تجھ سے اور ان سب سے جنہوں نے تیری پیروی کی ان میں سے. قل ما اسألکم علیہ من اجر وما انا من المتکلفین, قل اے پیغمبر آپ فرما دیجئے ان کفار مشرکین سے, کہہ دیجئے ما اسألکم علیہ من اجر, میں نہیں سوال کرتا, میں نہیں مانگتا اس پر, من اجر, کوئی اجرت, کوئی اجر, کوئی بدلہ, کوئی معاوضہ میں تم سے نہیں مانگتا. یہ جو میں تمہیں دین حق کی دعوت دے رہا ہوں اور تم اس سے منہ موڑ رہے ہو, میں اس پر تم سے کوئی معاوضہ نہیں مانگتا کہ تم اس سے منہ موڑ رہے ہو. قل ما اسألکم علیہ من اجر, اے پیغمبر آپ فرما دیجئے کہ میں تم سے اس پر کوئی معاوضہ نہیں مانگتا. وما انا من المتکلفین, اور میں نہیں ہوں بناوٹی لوگوں میں سے. متکلف بناوٹ کرنے والا, یعنی بناوٹ کرنے والا. وما انا من المتکلفین, اور میں بناوٹی لوگوں میں سے نہیں ہوں, یعنی یہ بناوٹی باتیں چیزیں میں اپنی طرف سے بیان نہیں کر رہا, میں بناوٹی لوگوں میں سے نہیں ہوں, میں حق باتیں تمہیں بتلا رہا ہوں. ابھی بھی وقت ہے, موت سے پہلے اللہ کے بتلائے ہوئے راستے پر آ جاؤ. ان ہوا الا ذکر للعالمین, نہیں ہے یہ, یعنی یہ قرآن, ان ہوا نہیں ہے یہ, الا ذکر للعالمین, مگر نصیحت جہان والوں کے لیے. وَلَتَعْلَمُنَّ نَبَأَهُ بَعْدَ حِينٍ, اور البتہ تم ضرور جان لوگے نَبَأَهُ, اس کی خبر, بَعْدَ حِينٍ, حِين وقت کو کہتے ہیں, کچھ وقت کے بعد, کچھ مدت کے بعد. یعنی ابھی تو تم انکار کر رہے ہو, کچھ مدت کے بعد تمہیں سب کچھ معلوم ہو جائے گا, جو کچھ اس نے خبر دی ہے, جو کچھ اس قرآن نے بتلایا وہ حق ہے. وَلَتَعْلَمُنَّ نَبَأَهُ بَعْدَ حِينٍ, اور البتہ تم ضرور جان لوگے اس کی خبر کو کچھ مدت کے بعد. چلیے بس بھائی, ھذا ھو المرام, اللہ اعلم بحقیقت الکلام.